बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। आज 28 नवंबर है, मंगल का दिन है। पीर के रोज़ बहुत ही एक अफसोसनाक खबर जो है वो सोशल मीडिया और मीडिया के ऊपर बहुत ज़्यादा वायरल हुई। एक खूबसूरत नौजवान, खूबरू नौजवान जिसका नाम बिलाल पाशा बताया गया और ये CSS ऑफिसर था। उसकी मौत की खबर कहा जा रहा था शायद उसने खुदकुशी की है, उसको हार्ट अटैक हुआ है। बहुत ही पुरस्कार तरीके से उसकी मौत वाक़या हुई। लेकिन इससे ज़्यादा ज़ाहिरी बात है, बहुत दुख की बात थी, बहुत अफ़सोस की बात थी। एक नौजवान शख्स जो कि एक बहुत बड़ा अफ़सर बन गया था, जब उसकी एक्चुअल स्टोरी सामने आई तो फिर लोगों को उससे भी ज़्यादा शॉक लगा और उससे भी ज़्यादा दुख हुआ, क्योंकि वो एक सक्सेस स्टोरी थी। वो एक गरीब फैमिली का बच्चा था, खुद नहीं, अपना वालिद उसका मज़दूरी करता था और उसको उसके चचा ने पाला था और चचा भी मेहनत मज़दूरी करता था। ये लड़का पहले प्राइवेट जॉब करता रहा, फिर उसके बाद सरकारी जॉब में आया, फिर उसके बाद उसने एक मुकाबले का इम्तिहान दिया, वो इम्तिहान पास किया और इम्तिहान पास करने के बाद वो एक अफसर बना। अफसर बन के उसने लोगों की खिदमत करना ना छोड़ी। वो जब अफसर बना तो उसने अपना एक यूट्यूब चैनल बनाया, उसके ऊपर जो है वो जो CSS करने वाले जो यंगस्टर्स होते थे उनको सिखाता था, उनको पेपर्स के बारे में बताता था, बहुत सारी चीज़ों में उनकी हेल्प करता था। लोग उसको बिलाल पाशा के नाम से, उसका यूट्यूब के ऊपर चैनल था लर्न विद बिलाल, लोग उसको बिलाल पाशा के नाम से जानते थे। फेसबुक पे भी अपनी वीडियोस डालता था, सोशल मीडिया के ऊपर एक्टिव था। बहुत मेहनती, बहुत नफीस शख्स, बहुत ही लोगों की इज्जत करने वाला और बहुत ही घुल मिल जाने वाला शख्स जो है, उसकी जब मौत हुई तो सब सब लोग जो है वो बाकायदा तौर पे शॉक्ड हो गए। बिल्कुल उनको बहुत ज़्यादा अफसोस हुआ। तो उसको ज़ाहिरी बात है मौत को मुख्तलिफ रंग देने की कोशिश की गई, किसी ने क्या कहा, किसी ने क्या कहा, लेकिन आज जो है उसके वालिद, आज उसका जनाजा हो गया। मुल्तान के करीब अब्दुल हकीम, वहाँ से ताल्लुक़ था, गरीब फैमिली से ताल्लुक़ रखता था। लेकिन उसके घर वालों ने और उसके दोस्त ने जो बातें बताई हैं, उससे मज़ीद ये चीज़ क्लियर हो गई है कि ये मामला किस तरफ जाता हुआ नज़र आ रहा है। लेकिन अभी पोस्टमार्टम हो गया है, उसकी रिपोर्ट आनी बाकी है। उसको कोई एक आप मतलब कन्फर्म नहीं कह सकते कि उसकी डेथ क्यों हुई थी, लेकिन उसकी डेथ का जो उस वक्त के जो वाकयात हैं या सर्कमस्टांसेस हैं या जो उसके वालिद ने बातें की हैं, जो उसके दोस्त ने बातें की, मैं आज आपके सामने रखूंगा, तो अंदाज़ा हो जाएगा कि ये मामला क्या था। बाकी अल्लाह ताला बेहतर जानता है कि उसके साथ किस तरह का वाकया पेश आया और क्या कुछ था। लेकिन एक बार फिर कहूँगा कि बहुत ही ज़बरदस्त आदमी, बहुत ही कीमती इंसान जो है वो इस दुनिया से चला गया और जवानी में चला गया और अपने ज़ाहिरी बात है गरीब वालिदैन के लिए जिन्होंने बड़ी मेहनत करके उसको जो है पढ़ाया था और आगे वो गया था और अब उसके दिन थे कि वो वालिदैन के लिए कुछ सुख का या उनकी खुशी या आसाइश का बायस बनता, तो इस दुनिया से चला गया। बहरहाल जी, ये मिलिट्री कंटोनमेंट बन्नू में बतौर चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर काम कर रहा था और ये जो है इसकी, जैसे मैं आपको बताऊं कि पीर के रोज़ पता चला था। बज़ाहिर पुलिस वाले ये कह रहे थे कि जी बज़ाहिर खुदकुशी का वाकया लग रहा है, लेकिन पोस्टमार्टम हो चुका है और मेडिकल रिपोर्ट का इंतजार कर रहे हैं। आज उनकी जो नमाज जनाजा है वो अब्दुल हकीम में अदा कर दी, मैं आपको पहले बता चुका हूँ। लेकिन इनके वालिद साहब जो है, जब उनसे सहाफ़ियों ने बात की तो उन्होंने बाकायदा तौर पर यह बताया कि जी उनकी लास्ट बात जो हुई थी बिलाल के साथ वो हफ्ते के रोज़ हुई थी और वो ये बता रहा था बिलाल अपने वालिद को कि बाबा मेरा तबादला हो गया। और वो कह रहा है कि जी एक दफ़ा फ़ोन पे बात करते हुए 8-10 रोज़ पहले जब मेरी बात हुई तो बिलाल मुझे कह रहा था कि मेरा दिल चाहता है कि मैं नौकरी छोड़कर घर आ जाऊँ या कुछ दिनों की छुट्टी ले लूँ ताकि दिन भर सो सकूँ, दिल भर कर सो सकूँ, और अब जो है रावलपिंडी जाकर छुट्टी की दरख्वास्त देकर घर आ जाऊँगा। ये वालिद साहब उसके बता रहे हैं। वो कहते हैं कि जी वालिद साहब ने बताया कि जी 5 बेटे हैं मेरे, जिनमें बिलाल सबसे छोटा था और जो मेरा एक भाई है बशीर अहमद, उसकी औलाद नहीं थी तो उसने मेरे बेटे बिलाल को गोद लिया और जॉइंट फैमिली में होने की वजह से बिलाल की परवरिश जो है हम दोनों ने मिलकर, जैसे मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि अपने चचा ने इसको पाला था, उसकी औलाद नहीं थी तो उसने पाला था। तो कहते हैं कि इतवार और पीर की रोज़ जो है उसने कहा कि जी मैं फजर के बाद भी, बिलाल का मुझे फ़ोन आया फजर की नमाज के वक़्त इतवार के रोज़, और मैं हैरान था कि उस वक़्त फ़ोन नहीं करता, मालूम नहीं क्यों फ़ोन किया होगा। तो उसने कहा उसके बाद बिलाल की बात अपने दोस्त से हुई और वो यही बता रहा था कि वो इस्लामाबाद जा रहा है, अगर किसी चीज़ की ज़रूरत हो तो बता दें। इसके बाद जब मैंने बिलाल को फ़ोन किया तो बात नहीं हो सकी क्योंकि बिलाल ने फ़ोन नहीं उठाया। मैं ये समझा कि शायद वो सो गया है, मतलब उसकी वालिद से बात नहीं हुई, दोस्त से बात हुई है। उसके दोस्त ने बताया कि वो पूछ रहा था कि अगर किसी चीज़ की ज़रूरत हो तो। कहते हैं कि फिर मैंने 11 बजे फ़ोन किया, 12:30 बजे फ़ोन किया, दोबारा कॉल्स की, लेकिन बिलाल से मेरी बात नहीं हुई और मुझे फ़िक्र थी
کہ یہی سوچتا رہا کہ بلال سویا ہوا ہوگا۔ والد صاحب کہتے ہیں ان کے کہ جی میں مسجد میں بیٹھ کے رات کو بھی کافی دیر جب لیٹ جو ہے عشاء کی نماز کے بعد رابطہ کرنے کی کوشش کرتا رہا کہ میرا بلال سے رابطہ نہ ہو سکا، اور وہ کہتے ہیں کہ جی میں پھر اس کے بعد پیر کی صبح میں نے جو ہے بلال کو فون کیا اور اس کے ایک دوست کو کہا کہ جا کے دیکھے کہ کیا بات ہے۔ تو کہتا ہے کہ جب اس کا دوست گیا تو دروازہ اندر سے بند تھا، اور دوست نے بتایا کہ جب وہ دروازہ توڑ کر اندر داخل ہوا تو بلال زندہ نہیں تھا، نہیں معلوم اسے کیا ہوا۔ اور وہ کہتے ہیں والد صاحب ظاہری بات ہے وہ کہتے ہیں کہ جی ایسی کوئی بات بھی نہیں تھی کہ اس کو کوئی ایسی کسی چیز سے اس نے شو نہیں کروایا تھا، کسی ڈپریشن کا شکار ہے یا اس کو کوئی پریشانی ہے یا کسی اور معاملہ ہے کوئی، تو وہ کہتے ہیں کہ جی ایسی کوئی سمجھ سامنے نہیں آئی تھی۔ اب بلال جو ہے وہ ویسے جیسے میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں بہت مشہور تھا، یہ جب سکسیس سٹوری تھی مختلف ٹی وی چینلز کے اوپر اس کے انٹرویوز آئے تھے، یہ اپنے والد کو ہر انٹرویو میں تقریباً جو ویڈیوز وغیرہ بناتا تھا ساتھ دکھاتا تھا، اگر والد ساتھ ہوتے تھے اس چیز پہ فخر کرتا تھا کہ وہ ایک مزدور کا بیٹا ہے۔ جب اس نے سی ایس ایس کیا تھا تو اس نے ایک ویڈیو بنائی تھی اور اس نے کہا تھا کہ یہ ایک پایا جاتا ہے، لوگ سوچتے ہیں کہ شاید آفیسرز کے بیٹے آفیسر بنتے ہیں، میں ایک مزدور کا بیٹا ہوں، مجھے فخر ہے اور میں ایک مزدور کا بیٹا ہوتے ہوئے بھی سی ایس افسر بن گیا ہوں۔ اس طرح کی بہت ساری چیزیں اس کی عقل سے آپ لوگ سوشل میڈیا کے اوپر دیکھ رہے ہوں گے، تو بہت ساری ایسی ویڈیوز اور بہت ساری چیزیں ایسی موجود ہیں۔ بہرحال یہ ساری چیزیں جو ہے آ رہی تھیں، لیکن ایک چیز اس میں بیچ میں آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ جی کہا جا رہا ہے کہ بلال جو ہے اس کی شادی بھی ہوئی تھی، جو کہ بہت سارے لوگوں کو چیز پتہ نہیں ہے، لیکن اس کے والد صاحب نے بھی یہ کنفرم کیا ہے کہ 2-3 سال پہلے اس کی شادی ہوئی تھی، لیکن کچھ عرصہ پہلے وہ شادی رہی اور اس کے بعد ان کی علیحدگی ہوئی گئی۔ تو لوگ اس پہ اور بھی بات کر رہے ہیں کہ شاید وہ شادی والی ڈپریشن تھی یا ایسی کوئی چیز تھی، تو وہ 2-3 سال پہلے کا معاملہ تھا، تو اس کے والد صاحب اس چیز کو مطلب نہیں مان رہے، وہ یہ نہیں سمجھتے کہ جی وہ کوئی ایسی چیز اس کے ذہن میں تھی اور اس کی وجہ سے خدا نخواستہ اس طرح۔ اب اس معاملے کو مختلف انداز میں پیش کیا جا رہا ہے، کنفرم نہیں ہو رہا کہ یہ خودکشی ہے، ہارٹ اٹیک کے حوالے سے بھی لوگ کہہ رہے ہیں، لیکن میں نے بنو کی جو پولیس ہے اس کے بھی سٹیٹمنٹس دیکھے ہیں، جب وہ کہتے ہیں کہ جب ہم اندر گئے تو اس کی باڈی جو ہے اور اس کے آس پاس بلڈ تھا اور گن بھی تھی اور یہ چیزیں، مطلب اس طرح کی مختلف خبریں ہیں، لیکن کنفرم نہیں ہو رہا ظاہر ہے۔ اور جو وہاں پہ اکیڈمی کے لوگ ہیں وہ بھی یہی بتاتے ہیں کہ جی ہم جو ہے جب گئے تو وہاں پر بلال جو ہے اس کی ڈیتھ ہو چکی تھی اور وہ زندہ نہیں تھا۔ بلال بہت محنتی تھا، شروع میں اس نے ایک مدرسے میں تعلیم حاصل کی 5ویں کلاس تک، پھر اس کے بعد وہ مختلف جماعتوں میں 6ٹھی جماعت میں پہنچ کر چھوٹی اور بڑی ABC پڑھنا سیکھی جیسے ہے، اور اس کے بعد وہ کہتے ہیں فیصل آباد کی زرعی یونیورسٹی سے تعلیم حاصل کی اور پھر لگاتار سرکاری تعلیمی وظائف لیتا رہا، اور جو ہے بہت ساری چیزیں جو اس نے کی تھیں۔ ایک چینل میں آپ کو شروع میں بتا چکا ہوں، لرن ود بلال کے نام سے اس نے شروع کیا تھا، اور آخری ویڈیو جو بلال نے ڈالی تھی اس چینل کے اوپر وہ 9 دن پہلے کی تھی، 9 دن پہلے اس نے آخری ویڈیو ڈالی، اس کے بعد اس کی کوئی ویڈیو اس چینل کے اوپر نہیں تھی۔ اور وہ ان ویڈیوز میں جیسے میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ بہت سارے جو سٹوڈنٹس ہیں جو CSS کر رہے ہیں ان کو جو ہے وہ سکھاتے تھے کہ کس طرح جو ہے CSS کے پیپرز وغیرہ کے حوالے سے اور ان چیزوں کے حوالے سے بتاتے تھے۔ یہ ساری چیزیں سامنے آئی ہیں، اور اب اس کے اوپر مزید جو ہے ظاہری بات ہے پولیس بھی تحقیق کر رہی ہے کہ کیا معاملہ ہے، اور ابھی تک پولیس اس چیز کو کنفرم نہیں کر رہی کہ کاز آف ڈیتھ کیا ہے یا اس کی کیا وجوہات بنی، لیکن بہت ساری خبریں ہیں۔ تو ان چیزوں کو دیکھ کر، اس کے والد کی گفتگو سن کر، وہ جیسے اس کے دوست نے بتایا کہ جی وہ بالکل اس کے آفیسرز کی بھی میں کہیں پڑھ رہا تھا جن کے ساتھ وہ کام کر رہا تھا، وہ بھی یہی کہہ رہے تھے کہ جی وہ تو ریڈی تھا چارج لینے کے لیے، اور اس نے چارج لے کے یہ چھوڑنا تھا بنو اور اگلے شہر راولپنڈی کی طرف جانا تھا اس نے، اور وہ چارج لینے کے لیے ریڈی تھا، لیکن بیچ میں ایسا کیا ہوا کہ اس کی اچانک جو ہے وہ ڈیتھ کی خبر آ گئی۔ یہ ساری چیزیں سوشل میڈیا کے اوپر ہیں اور کچھ کنفرم چیزیں جو مجھے پتہ چلی وہاں سے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، آپ اپنی دعا میں مجھے یاد رکھا کریں۔ اللہ پاکستان کامل ناصر ہو، اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نصر نابود کرے۔ ایک چیٹ بھی اس کی وائرل ہوئی ہے جس کے حوالے سے وہ زندگی کے بارے میں کچھ کہہ رہے ہیں کہ جی زندگی جو ہے وہ لوگوں کو سمجھ نہیں آتی، اور اس میں ان کا کہنے کا مقصد یہی ہے کہ ظاہر ہے جو کچھ آپ نظر آ رہے ہوتے ہیں، جو چیزیں آپ سامنے ہوتے ہیں، اندر آپ کیا چیز ہے وہ لوگوں کو پتہ نہیں ہوتا۔ بہرحال ظاہر ہے ہر انسان کی اپنی کچھ وہ ہوتی ہیں پریشانیاں، ڈپریشنز، کچھ اپنے معاملات ہوتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے اس کے ساتھ کیا ہوا، لیکن بہت ہی افسوسناک خبر اور بہت ہی دل دکھا دینے والی خبر کہ ایک نوجوان سیلف میڈ آدمی جو ہے وہ چلا گیا، اور جو ہے وہ اپنے فیملی اور گھر والوں کو رنجیدہ، اور اب تو اس کے تو آپ سوشل میڈیا اور اس کے اوپر ٹاپ ٹرینڈ ہے، تقریباً پوری قوم جو ہے
وہ افسردہ ہے۔ اللہ تعالیٰ جو ہے اس کے درجات بھی بلند کرے اور لواحقین کو صبر دے۔ اجازت دے، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔